بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کا موضوع ہے مغربی تہذیب و تمدن اقبال کی نظر میں توصیف اور تنقید. ایک بات پہلے میں واضح کر دوں کہ علامہ اقبال نہ تو مغرب پرست ہیں اور نہ مغرب دشمن ہیں, اور جس طرح انہوں نے مغرب کو آڑے ہاتھوں لیا ہے اس طرح انہوں نے مشرق پہ بھی تنقید کی ہے. مشرق اور مغرب میں فرق ضرور پڑا ہے, لیکن اقبال کی نظر سارے عالم پر ہے اور وہ مشرق اور مغرب دونوں کی شب کو سحر کرنا چاہتے ہیں. اقبال, یہ جو ہمارے ہاں مسلکی شدت پسندی ہے جس کے نتیجے میں فرقہ بازی پیدا ہوتی ہے, فرقہ پرستی پیدا ہوتی ہے, اقبال اس کی بھی مخالف ہیں, اور اقبال اس بات کی بھی مخالف ہیں کہ آپ مغرب کو خداوند بنا لیں, مغرب پرست بن جائیں. چنانچہ اقبال خود اپنے بارے میں کہتے ہیں کہ کہتا ہوں وہی بات سمجھتا ہوں جسے حق, نہ ابلہ مسجد ہوں نہ تہذیب کا فرزند. تو حق بات جو ان کے نزدیک ہوتی ہے وہی کہتے ہیں. اب میں یہ ذرا وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ مغربی تہذیب و تمدن کے عناصر ترکیبی کیا ہیں. مغربی تہذیب و تمدن کس طرح تشکیل پاتی ہے؟ ایک بات تو یہ ہے کہ ایک یونانی تہذیب تھی, اس کا جوہر عقلیت ہے. وہ چیز ورثے میں ملی مغرب کو, مغرب عقلیت کا علم بردار ہے. ایک چیز مسلمانوں سے حاصل کی انہوں نے, وہ ہے تجربی سائنس. دونوں کا آپس میں رشتہ بھی ہے, تاہم یہ دو بنیادی عناصر ہیں جو مغربی تہذیب کی تشکیل کرتے ہیں. آگے چل کر ہم دیکھتے ہیں کہ مغربی تہذیب میں ایک عنصر جو بہت نمایاں ہو جاتا ہے وہ ہے وطنی قوم پرستی کا, ٹیریٹوریل نیشنلزم. اقلیت ہی کا یہ نتیجہ تھا. مسلمانوں سے تجربی سائنس تو انہوں نے لی, لیکن وہ تصور توحید نہیں لیا. وہ یا تو اسی تثلیث کے عقیدے میں گرفتار رہے, اور یا یہ ہے کہ مذہب سے بالکل بیزار ہو گئے اسی اقلیت کی زد میں آ کر. چنانچہ لادینی ایک عنصر بنتا ہے, مذہب پرائیویٹ بن گیا. اور اس کے علاوہ تجربی سائنس کی بدولت انہوں نے سائنس میں بہت ترقی کی, اور اس ترقی کا ایک نتیجہ جو ہے وہ سرمایہ داری کی شکل میں نکلتا ہے. فیکٹریاں لگیں, ملیں لگیں, سرمایہ دار اور مزدور کی کشمکش بھی شروع ہوئی, تو سرمایہ داری نظام ایک معرض وجود میں آیا. یہ سرمایہ داری نظام جو ہے یہ مغربی تہذیب کا ایک اہم عنصر ہے. اور پھر سرمایہ داری کا رد عمل ہوا اشتراکیت کی شکل میں, تو ایک عنصر اشتراکیت بھی ہے. اقبال نے ویسے دونوں پہ تنقید کی ہے. اقبال کہتے ہیں کہ دونوں مادہ پرستانہ نظام ہیں, ہر دو یزدہ ناش ناس آدم فریب. تو یہ عناصر ہیں مغربی تہذیب کے. مغربی تہذیب و تمدن کا ایک اہم پہلو جمہوریت ہے. اقبال نے جمہوریت کی توصیف بھی کی ہے, اس پہ سرمایہ دارانہ جمہوریت پہ تنقید بھی کی ہے. اصل میں جمہوریت جب وطنی قوم پرستی کے ساتھ ملتی ہے اور لادینیت کے ساتھ ملتی ہے اور سرمایہ داری کے ساتھ ملتی ہے, تو یہ وطنی قوم پرستی کا ایک ایسا تصور ہے. انہوں نے وطن کو خدا کی جگہ دے دی. تو جس وقت وہ وطنی سرحدوں سے جمہوریت باہر جاتی ہے تو وہ جہاریت کی شکل اختیار کر لیتی ہے. یوں سامراجیت اور استعمار نے جنم لیا, اور یہ سامراجیت اور استعمار جو ہے یہ ایک بہت بڑا وصف بن جاتا ہے مغربی تہذیب و تمدن کا. یہ تو ہیں عناصر ترکیبی. ان پہ اقبال کے نقطہ نظر سے میں بات کروں گا, لیکن ایک دو اور نکات جو ہیں وہ واضح کرنے ضروری ہیں. ایک تو یہ کہ اقبال نے
جہاں تک میں سمجھاؤں فکر اقبال کی روح سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اقبال مغرب پرستی کی مخالفت کرتے ہیں، ویسٹرنائزیشن کی مخالفت کرتے ہیں، لیکن ماڈرنائزیشن کی مخالفت نہیں کرتے، جدید کی مخالفت نہیں کرتے، مغرب پرستی کی مخالفت کرتے ہیں. اب دونوں میں امتیاز کرنا ضروری ہے. خود اقبال نے جو الفاظ استعمال کیے ہیں وہ قابل غور ہیں. خطبات میں، انگریزی خطبات میں وہ کہتے ہیں کہ ایک ہے مغرب کا ڈیزلنگ ایکسٹیریئر اور ایک ہے اس کا انر کور. اب ڈیزلنگ ایکسٹیریئر جو ہے، مادہ پرستی کے جتنے بھی مظاہر ہیں بے حیائی سمیت، یہ ڈیزلنگ ایکسٹیریئر ہے. اقبال اس کی مخالفت کرتے ہیں اور مسلمانوں کو توجہ دلاتے ہیں، تلقین کرتے ہیں کہ اس سے بچ کے رہیں. لیکن مغرب کا ایک انر کور ہے، اس کی وہ توصیف کرتے ہیں. انر کور میں کیا چیزیں شامل ہیں؟ باقی کلام پہ نظر ڈالیں تو پتہ یہ چلتا ہے کہ علم کی جستجو، اقبال اس کے زبردست حامی ہیں، علم کی جستجو. اور اس کے علاوہ ندرت فکر و عمل. اور پھر ایک چیز صفائی ہے جس کی اقبال نے تعریف کی ہے، فردوس جو تیرا ہے کسی نے نہیں دیکھا. مغرب کا ہر کریا ہے فردوس کی مانند، تو اس کی بھی تعریف کی ہے. اچھا، یہ انر کور جو ہے، اس کے سلسلے میں اقبال یہ کہتے ہیں کہ یہ اسلام کی بعض اعلیٰ اقدار کی توسیع ہے. اپنے زمانے میں مسلمانوں نے بہت علمی ترقی کی، علم کو بہت فروغ دیا، سائنس کو بہت فروغ دیا. اور یہ ندرت فکر و عمل جو ہے، مسلمان بہت باعمل تھے. سچی بات یہ ہے کہ قرآن حکیم نے دو باتوں پہ جو سب سے زیادہ زور دیا ہے، وہ ایک یقین ہے اور دوسرا عمل ہے، ایمان اور عمل. تو یقین سے تو وہ محروم رہے، لیکن وہ ندرت فکر و عمل جو ہے انہوں نے اختیار کی، اس کی اقبال توصیف کرتے ہیں. اچھا، میں جو عناصر میں نے بیان کیے ہیں ان کے بارے میں اقبال جو کچھ کہتے ہیں اس کا ذرا تذکرہ ہو جائے. عقلیت، عقل. بات یہ ہے کہ عقل کسی ایک ہی چیز کا نام نہیں ہے. عقل جو ہے وہ سو بھیس بدلتی ہے. عقل وہ بھی ہے جو اللہ کا انکار کرتی ہے، جو توحید کی منکر بن جاتی ہے، جس کی وجہ سے حرم خطرے میں پڑ جاتا ہے. اور عقل وہ بھی ہے جس کو آپ عقل سلیم کہتے ہیں، یا اقبال جس کو دانش نورانی کہتے ہیں، اقبال اس کی بہت توصیف کرتے ہیں. یورپ جس اقلیت کا علم بردار ہے وہ الہاد کی طرف لے جانے والی ہے، اور اقبال پھر اس پہ بہت کھل کے تنقید کرتے ہیں. ایک شعر میں آپ کو سناتا ہوں، کہتے ہیں کہ سپاہ تازہ برنگیزم از ولایت عشق، عشق کی ولایت سے میں ایک تازہ سپاہ کھڑی کر رہا ہوں، ایک تازہ فوج کھڑی کر رہا ہوں. کہ در حرم خطرے از بغاوت خرد است، خرد کی بغاوت کی وجہ سے حرم کو خطرہ لاحق ہو گیا ہے. تو اس عقل کی اقبال مخالفت کرتے ہیں، لیکن ویسے عقل کے اقبال مخالف نہیں ہے. یہی حال جمہوریت کا ہے. جمہوریت، سرمایہ دارانہ جمہوریت کی اقبال مخالفت کرتے ہیں. ہے وہی ساز کہن مغرب کا جمہوری نظام، جس کے پردوں میں نہیں غیر از نوائے کیسری. لیکن خالص جمہوریت جو ہے، یعنی عوام کی رائے سے حکمرانوں کا انتخاب جو ہے، اس چیز کی اقبال بہت حمایت کرتے ہیں. اور بلکہ انگلستان کی ضمن میں بہت زیادہ تعریف کی ہے، اور یہ کہا ہے کہ جو کام مسلمانوں کے کرنے کا تھا، مسلمان چونکہ ملوکیت کے شکار ہو گئے، جو کام مسلمانوں کے کرنے کا تھا وہ انگلستان نے کیا ہے. اور بہت زبردست خراج تحسین پیش کیا ہے انگلستان کو. تاہم جمہوریت جس وقت ملوث ہوتی ہے سرمایہ داری کے ساتھ، لادینیت کے ساتھ، اور وطنی قوم پرستی کے ساتھ، تو وہ وطنی حدود کو جب عبور کرتی ہے تو وہ جہریت کی شکل اختیار کر لیتی ہے. اس کی اقبال مخالفت کرتے ہیں. اور ایک جگہ تو کہا ہے کہ فریاد زے افرنگ و دل آویزی افرنگ، فریاد زے شیرینیوں پرویزی افرنگ.
عالم ہمہ ویرانہ سے چنگیزی ہے فرنگ، افرنگ کی چنگیزی سے، مغرب کی چنگیزی سے جہان سارا ویرانہ بن گیا ہے۔ عالم ہمہ ویرانہ سے چنگیزی ہے افرنگ، معمار حرم باز بتا میرے جہاں خیز۔ دوبارہ معمار حرم کو اس طرف توجہ دلا رہے ہیں کہ جہان کی ایک دفعہ پہلے بھی تم نے تعمیر کی تھی، اب پھر جہان بھر کی تعمیر کا کہہ رہے ہیں۔ میں اس نقطے پہ بعد میں آتا ہوں۔ تو لادینی کی اقبال مخالفت کرتے ہیں، مذہب کو انہوں نے پرائیویٹ چیز بنا دیا، اول تو مذہب سے بیزاری اختیار کی پھر پرائیویٹ بنا دیا۔ اقبال اس کے مخالف ہیں، اس لیے کہ ملت کے لیے، معاشرے کے لیے، قوم کے لیے جو قربانی کا جذبہ ہوتا ہے اور انسانوں کی خدمت کا جو جذبہ ہوتا ہے، وہ عقل محض، عقل کی وجہ سے وہ پیدا نہیں ہو سکتا۔ وہ پیدا ہوتا ہے جب آپ کا عقیدہ اللہ کی ذات پہ ہوتا ہے، اللہ پھر جو حکم دیتا ہے آپ اس کو بجا لاتے ہوئے انسانیت کی خدمت کرتے ہیں۔ اور جن صاحبان نے عالم اسلام میں، جن صاحبان نے مغرب کی پیروی کی اور لادینی اختیار کی، اور بلکہ ترکی کے بانی، جدید ترکی کے بانی مصطفیٰ کمال، انہوں نے لاطینی رسم الخط اختیار کر لیا تھا، اقبال ان کو متنبہ کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ لادینی و لاطینی کس پیچ میں الجھا تو، دارو ضعیفوں کا لا غالب الا ہو۔ تصور توحید ہے جو ضعیفوں کو طاقتور بناتا ہے، یہ لادینی سے اور لاطینی سے کچھ نہیں ہوگا۔ اچھا، یہ جو عقلیت ہے یا عقل ہے، اس کے بارے میں میں نے آپ کو بتا دیا، لیکن عقل کے اقبال مخالف نہیں ہیں، دانش کے مخالف نہیں ہیں۔ اگر میں مترادف الفاظ آپ کو بتاؤں اور قریب قریب کے جو الفاظ ہیں، عقل، علم، حکمت، خرد، دانش، فرزانگی، زیرکی، یہ سارے الفاظ ہیں، اقبال ان کے مخالف نہیں ہیں، مخالف نہیں ہیں۔ اور مقابلے میں یقین، ایمان، عشق، اور شاعری میں عشق کے علاوہ جنوں کا لفظ بھی استعمال کرتے ہیں، اقبال اس کے علمبردار ہیں۔ اب وہ عقل جو عشق یا یقین سے بے بہرا ہوتی ہے، اس کی وہ مخالفت کرتے ہیں، اور وہ عقل جو یقین کے تحت ہوتی ہے، اس کی وہ حمایت کرتے ہیں۔ عقل بہم رساں کہ ادب دل، ادب خردہ دل است، اور بحثیت مجموعی دونوں کے امتزاج کے قائل ہیں۔ یہاں ایک اور نقطہ میں زیر بحث لاؤں گا، انگریزی خطبات میں اقبال نے دو لفظ استعمال کیے ہیں، اردو میں ترجمہ ان کا بنتا ہے ایک ثبات اور ایک تغیر۔ مشرق یا عالم اسلام تغیر سے محروم ہو کر زوال کا شکار ہوا، اور مغرب ثبات سے محروم ہو کر اپنے سماجی علوم میں ناکامی کا شکار ہوا۔ خطبہ اجتہاد میں اقبال نے یہ بات واضح کی ہے۔ یہ تغیر جو ہے، تغیر کا عنصر، حرکت کا عنصر، اسلام میں اس کے لیے ایک لفظ ہے اجتہاد۔ اقبال تقلید کی حمایت اس وقت کرتے ہیں جب قوم زوال پذیر ہوتی ہے، تنزل کا شکار ہوتی ہے، انتشار کا شکار ہوتی ہے، لیکن تعمیر نو کی صورت میں اقبال اجتہاد کی حمایت کرتے ہیں۔ ہمارے ہاں جو مسلکی شدت پسندی ہے اور جہاں زبردست تقلید ہے، اقبال اس کو توڑنے کی کوشش کرتے ہیں اور قوم کو اجتہاد کی طرف۔ تو اجتہاد کو، مطلق اجتہاد کو نظر انداز کر کے عالم اسلام زوال پذیر ہوتا ہے، جمود کا شکار ہوتا ہے، اور مغرب آئے دن نت نئے نظریات جو مغرب میں پیش ہوتے رہے، تغیر کو تو انہوں نے، حرکت کو تو انہوں نے اختیار کیا، لیکن ثبات کو نظر انداز کر دیا۔ ثبات کے لیے آپ یقین کا لفظ رکھ سکتے ہیں، جس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی، اور تغیر جو ہے وہ یقین سے آزاد ہو کر آپ نئے نئے نظریات پیش کرتے ہیں۔ وہ مغرب کا وصف ہے، یہ مشرق کا وصف ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ عالم اسلام بھی اگرچہ عقیدے کا حامل ہے، لیکن وہ زندہ یقین جو ہے وہ اس وقت عالم اسلام میں بھی نہیں ہے، وہ جس وقت آئے گا تو کایا پلٹ جائے گی۔ اور یقین پہ اقبال نے بہت زور دیا ہے، وہ اس کے علمبردار ہیں۔
یہ عام شعر ہیں اقبال کے، آپ نے سنے ہوں گے، یقین محکم، عمل پیہم، محبت فاتح عالم، اور کہتے ہیں کہ یقین افراد کا سرمایہ تعمیر ملت ہے، یہ وہ قوت ہے جو صورت گرے تقدیر ملت ہے۔ اچھا، پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اقبال جو تلقین کرتے ہیں عالم اسلام کو یا ساری عالم انسانیت کو، وہ یہ ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ ثبات اور تغیر کا امتزاج ہونا چاہیے۔ چونکہ عالم اسلام تغیر سے محروم تھا، اس لیے اقبال نے زیادہ زور مسلمانوں کی خاطر زیادہ زور حرکت و تغیر پہ دیا ہے۔ اب وہ دیکھیں ساقی نامہ، جو بال جبریل کی مشہور نظم ہے، بلکہ اقبال کی چند ایک چوٹی کی نظموں میں سے ایک ہے، اس میں زندگی کو، یا دوسرے لفظوں میں خودی کو، اقبال اس ندی سے تشبیہ دیتے ہیں جو اوپر سے آتی ہے اور ہر رکاوٹ کو دور کرتے ہوئے آگے بڑھتی چلی جاتی ہے۔ ذرا دیکھ ہے ساقی لالہ فام، سناتی ہے یہ زندگی کا پیام، اسی زندگی کو اقبال آگے چل کر اسی ساقی نامہ میں خودی قرار دیتے ہیں۔ اور ایک شعر ہے کہ فریب نظر ہے سکون و ثبات، تڑپتا ہے ہر ذرہ کائنات۔ اب آپ دیکھیے کہ حرکت و تغیر پہ کتنا زور دے رہے ہیں۔ اقبال کے اس اسلوب بیان کو نہ سمجھنے کی وجہ سے کبھی کبھی لوگ غلط فہمی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ثبات کی اقبال پہلی اہمیت ثبات کو دیتے ہیں۔ مثلا ایک جگہ کہتے ہیں کہ انسان کو ثبات کی طلب ہے، دستور حیات کی طلب ہے۔ تو ثبات اور تغیر، یہ دونوں عناصر مل کے بہترین نتیجہ، مغرب ثبات سے محروم، مشرق تغیر سے محروم، عالم اسلام تغیر سے محروم، جد و جہد، عمل، یہ چیزیں، اجتہاد، یہ چیزیں ختم ہو گئیں، اور مغرب جو ہے وہ حرکت و تغیر تو رہ گیا لیکن ثبات سے محروم ہو گیا۔ تو یہ فرق بھی ہے، اور دونوں الگ الگ انسان کو فلاح سے ہم قرار نہیں کر سکتے۔ ثبات اور تغیر کا امتزاج چاہیے۔ اسی طرح اقبال کہتے ہیں کہ زندگی، دنیا اور آخرت کا امتزاج چاہیے، عقل اور عشق کا امتزاج، اس پہ اقبال زور دیتے ہیں، حکمت اور ایمان کا امتزاج۔ عشق را با زیرکی آمیز دے، عشق کو زیرکی کے ساتھ ملا۔ مغرب زیرکی کا علمبردار، مشرق عشق کا علمبردار۔ عشق بھی وہ، مطلب میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ بجھی عشق کی آگ اندھیر ہے، مسلمان نہیں راہ کا ڈھیر ہے، وہ عشق کا بھی علمبردار اس وقت کہاں ہے۔ یہ چیز عشق یا یقین جب آئے گا تو بات ہی اور ہو جائے گی، اور آ رہا ہے، وہ آ رہا ہے۔ تو ایک چیز میں یہاں واضح کر دوں، وہ یہ کہ حق اور باطل کی آمیزش یا حق اور باطل کا امتزاج ہے، اقبال اس کی مخالفت کرتے ہیں۔ حق اور باطل کا امتزاج نہیں ہونا چاہیے۔ باطل دوئی پسند ہے، حق لا شریک ہے، شرکت میانے حق و باطل نہ کر قبول۔ امتزاج کس کا چاہتے ہیں؟ عقل کا اور عشق کا، دنیا اور آخرت، مادہ اور روح، اور امتزاج وہ چاہتے ہیں حکمت اور ایمان، ان چیزوں کا۔ حکمت، زیرکی، خرد، علم، فلسفہ، اس کا علم بردار یورپ، اور یقین اور عشق اور جنون، اس کا علم بردار عالم اسلام۔ لیکن در حقیقت وہ ایک عقیدہ ہی ہے، زندہ یقین میں ابھی وہ تبدیل نہیں ہو پا رہا، اگرچہ آثار اس کے ابھی نظر آ رہے ہیں۔ بیسویں صدی میں بہت سارے ایسے مفکر پیدا ہوئے ہیں، اور سر فہرست خود علامہ اقبال ہیں، جو یقین کی دولت سے ملت کو مالا مال کرتے ہیں۔ تو یہ میں اصل میں چاہتا یہ ہوں کہ میں اپنی بات کو مختصر کروں تاکہ سوال جواب ہوں، ان سے پھر زیادہ وضاحت ہوتی ہے۔ بحثیت مجموعی دیکھا جائے تو اقبال نہ مغربی تہذیب و تمدن سے مطمئن ہیں، اور نہ جو موجودہ صورتحال ہے مسلمانوں کی، اس کے سلسلے میں بھی اقبال بہت آڑے ہاتھوں لیتے ہیں مسلمانوں کو بھی۔ کہتے ہیں کہ تیرے محیط میں کہیں گوہر زندگی نہیں، ڈھونڈ چکا میں موج موج، دیکھ چکا صدف صدف۔ لیکن مایوس ہونے کی بات نہیں ہے، اقبال ہی یہ کہتے ہیں کہ نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشتِ ویراں سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بہت زرخیز ہے ساقی۔ تو اب میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ سوالات پوچھیں،
میں انشاءاللہ جواب دوں گا. ڈاکٹر صاحب میرا نام ہے سعیدہ ماجبین. میرا آپ سے سوال ہے کہ ایک تصور کا بہت چرچا ہے اور وہ ہے تہذیبوں کا تصادم. فکر اقبال کے حوالے سے اس پہ کچھ روشنی ڈالیے. جی یہ پیچ در پیچ معاملہ ہے. دیکھا جائے تو مغربی تہذیب و تمدن جو عالم اسلام میں در آیا تو ایک کشمکش تو یہیں شروع ہو گئی. اب دیکھیے سر سید احمد خان جو ہیں تو وہ جدید کے علم بردار ہیں, اکبر الہ آبادی قدیم کے علم بردار ہیں. اچھا علماء خاص طور پہ مسلکی شدت پسند علماء جو ہیں وہ قدیم کے علم بردار ہیں بلکہ تقلید کے علم بردار ہیں, اور اس کے مقابلے میں تہذیب کے فرزند جو ہیں یا دوسرے لفظوں میں جنہوں نے مغرب کو خداوند بنایا ہوا ہے وہ جدید کے یا مغرب پرستی کے علم بردار ہیں. ان کی کشمکش سر سید کے زمانے سے اب تک جاری ہے, اور اب تو اندیشہ یہ ہے کہ اس کشمکش ایک تصادم کی شکل اختیار کر رہی ہے. موجودہ حالات کو آپ دیکھیں تو یہ تصادم آپ کی سمجھ میں آ جائے گا. اقبال نہ جدید کے حامی ہیں نہ قدیم کے حامی ہیں. اقبال جدید اور قدیم دونوں کے علم بردار ہیں. اقبال زندگی کو جدید اور قدیم میں تقسیم ہی نہیں کرتے. جس طرح اسلام کی نظر ماضی پہ حال پہ اور مستقبل پہ ہوتی ہے, اسی طرح اقبال کی نظر ماضی پہ حال پہ اور مستقبل پہ ہے. اور اقبال کہتے ہیں کہ زمانہ ایک, حیات ایک, کائنات بھی ایک, دلیل کم نظری قصہ جدید و قدیم. اب جو حالت مغرب کی ہے اس اعتبار سے دیکھا جائے تو مغرب تو پہلے سے یلغار کر رہا ہے. اب کچھ مزاحمت بھی ہو رہی ہے لیکن یہ ہے کہ مغرب کی یلغار تو جاری ہے, فکری یلغار جاری ہے, اور مسلح جو جہریت ہے وہ جاری ہے. تاہم مسلمان چونکہ ابھی طاقتور نہیں ہیں اس لیے کوئی اس طرح کا تصادم نہیں ہو رہا جیسے جنگ عظیم اول میں یا جنگ عظیم دوم میں ہوا تھا. اب میں اقبال کے کلام کی روشنی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اقبال اس تصادم کے, یعنی اس طرح کے تصادم کے جو جنگ عظیم اول میں ہوا یا جنگ عظیم دوم میں, اس طرح کے تصادم کے حامی ہیں یا نہیں ہیں. اقبال ایک لائے عمل دیتے ہیں. وہ لائے عمل یہ ہے کہ ہر فرد اپنی تربیت کرے, یہ تصور خودی ہے, ہر فرد اپنی شخصیت کو مستحکم بنائے, اور تربیت یافتہ خودی کو معاشرے کی, ملت کی, ملک کی, قوم کی فلاح کے لیے وقف کر دے, خود کو سپرد کر دے معاشرے کے لیے. یہ تصور بے خودی ہے. اور یوں افراد کا یقین جو ہے وہ ملت کی تعمیر کرے گا, اور ملت اسلامیہ اپنی تعمیر نو سے گزر کر جہان میں تبدیلی لا سکتی ہے. اور وہ جہان میں جو تبدیلی آئے گی وہ مسلح یلغار سے نہیں ہوگی. اقبال اس کی مخالفت کرتے ہیں. اقبال کہتے ہیں کہ اسلام کے پاس ایک ایسا ہتھیار ہے جو اس سے کام لیا جائے تو وہ کارگر ہے, اور اس نے اپنی کارکردگی دکھائی بھی ہے. وہ ہے دعوت کا اور تبلیغ کا کام. آپ اب تو میڈیا ایسا ہے کہ پاکستان کا ایک ٹی وی چینل ہوتا ہے, ساری دنیا میں سنا جاتا ہے. جب اللہ کا پیغام آپ اس طرح دوسری اقوام تک پہنچا سکتے ہیں تو کسی قسم کی جہریت کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. ہاں البتہ آپ مدافعانہ جنگ لڑ سکتے ہیں. اگر آپ پہ کوئی حملہ آور ہوتا ہے تو آپ کو حق پہنچتا ہے کہ آپ اس کا جواب دیں. اور یہ بات بھی ہے, مدافعانہ جنگ کے علاوہ یہ بات بھی ہے کہ کہیں انسانیت پہ ظلم ہو رہا ہے, فتنہ برپا ہے, تو مسلمانوں کا یہ بھی فرض ہے کہ اس فتنے کو ختم کریں اور انسانیت کو اس مظلومی سے اور اس جہریت سے نجات دلائیں. تاہم میں آپ کو بتاؤں کہ اقبال کا اصل جو لایا عمل ہے وہ یہی ہے کہ خود کی تعمیر کریں, فرد اپنی شخصیت کی تعمیر کرے, اپنی شخصیت کو مستحکم بنائے, اپنی صلاحیتوں کو اجاگر کرے, اور اپنی صلاحیتوں کو وقف کر دے ملت اسلامیہ کے لیے. اور جب ملت اسلامیہ تعمیر نو کے عمل سے گزرے گی اور آپس میں متحد بھی ہو جائے گی. جمہوریت کے سلسلے میں ایک نقطہ میں واضح کرنا چاہ رہا تھا, وہ یہ کہ
جہاں اقبال سرمایہ دارانہ جمہوریت کی مخالفت کرتے ہیں وہاں روحانی جمہوریت کی حمایت کرتے ہیں. تو اقبال چاہتے ہیں کہ جتنے بھی مسلمان ممالک ہیں، مسلمان معاشرے ہیں، وہ روحانی جمہوریت کے علمبردار بنیں اور ایک زندہ خاندان کی طرح متحد ہو جائیں. اقبال کا یہ خیال ہے کہ عالم اسلام جب ایک زندہ خاندان کی طرح متحد ہو جائے گا تو باہر کی دنیا اس پہ یلغار نہیں کرے گی اور اس کے ساتھ مفاہمت کرے گی، ڈائیلاگ کرے گی، مفاہمت کرے گی، اس کا ساتھ دے گی. ایک شعر شمع اور شاعر کا میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. کہتے ہیں کہ آ ملیں گے سینہ چاکا نے چمن سے سینہ چاک. یہ ایک طرح سے عالم اسلام کے اتحاد کی پیشگوئی بھی ہے. آ ملیں گے سینہ چاکا نے چمن سے سینہ چاک، بزم گل کی ہم نفس باد صبا ہو جائے گی. ڈاکٹر صاحب، آپ نے اپنی گفتگو میں اسپریچول ڈیموکریسی کی اصطلاح استعمال کی ہے. شاید یہ اصطلاح علامہ نے ایک آدھ بار برتی ہے، لیکن مجموعی طور پر فکر اقبال کی روشنی میں اس کی کوئی واضح وہ صورت جو ہے وہ ہمیں دکھائی نہیں دیتی. آپ ایک تو اس اصطلاح کی معنویت کو فکر اقبال کی روشنی میں ذرا اجاگر کریں، اور دوسرا یہ بتائیں کہ اقبال جس تہذیب کی تشکیل چاہتے ہیں اس میں اسپریچول ڈیموکریسی کا کیا مقام و مرتبہ بن رہا ہے. ڈاکٹر صاحب نے بہت اچھا سوال پوچھا ہے. اقبال کے نزدیک یہ ضروری ہے کہ حکمران جو ہیں وہ عوامی رائے دہندگی سے، پہلے وہ بیعت کا نظام تھا خلفائے راشدین کے زمانے میں، عوامی رائے دہندگی سے حکمرانوں کا انتخاب ہو. اس کے وہ بہت حامی ہیں، جمہوریت یہی ہے. تاہم سرمایہ دارانہ جمہوریت میں چونکہ دولت کا وافر استعمال ہوتا ہے اور اس ذریعے سے ووٹیں بھی حاصل کی جاتی ہیں، اقبال اس کے مخالف ہیں. جمہوریت کے روح کے منافی ہو جاتی ہے یہ سرمایہ داری اور دولت کا بےتحاشا استعمال. دوسری چیز جو سرمایہ دارانہ جمہوریت میں نہیں ہے اور جو اقبال اس جمہوریت میں لانا چاہتے ہیں، جس کو روحانی جمہوریت کا نام اقبال نے خطبہ اجتہاد میں دیا ہے، وہ ہے اللہ کی حکمرانی. آپ عوام کے ذریعے سے، آزادانہ رائے دہندگی کے ذریعے سے جن حکمرانوں کو منتخب کریں گے وہ من مانی نہیں کر سکتے. ایسا نہیں ہے کہ وہ آزاد ہوں. قانون سازی میں، قانون سازی وہ کریں گے اللہ کے احکامات کی روشنی میں. سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے، حکمراں ہے ایک وہی، باقی بتانے حاضری. اقبال کا سارا کلام نظم و نثر اگر دیکھا جائے تو یہ دو باتیں کھل کے ہمارے سامنے آتی ہیں، ایک اللہ کی حکمرانی، اللہ کی حاکمیت اعلیٰ، اور پھر عوامی رائے دہندگی سے حکمرانوں کا انتخاب. تو گویا اقبال سرمایہ داری نظام کو بھی مسترد کرتے ہیں، بحثیت مجموعی اشتراکی نظام کی مسترد کرتے ہیں. وہ میں نے مصر آپ کو سنایا تھا کہ ہر دو یزدہ ناشناس آدم فریب، دونوں نظام جو ہیں وہ خدا سے ناواقف ہیں، ناشناس ہیں خدا سے، اور آدم کو، انسانیت کو بھی فریب دینے والے ہیں. اس کے ساتھ ہی آج کی گفتگو اختتام پذیر ہوتی ہے. آپ سب کا بہت شکریہ.